من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا اللہ رب العزت کا بے پایا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اپنی بندگی کے لیے اور اپنے محبوب سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی سے سرفراز فرمایا اور آج ہم یہاں پہ اکٹھے ہیں تو یہ ہمارا مہانہ محفل ہے جو جناب میں اس محفل کے انعقاد پہ جناب خاور عباس صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ وہ ہر مہینے کی دوسری جمعرات کو یہاں پہ محفل منعقد کرتے ہیں اور آج میرا خیال بعد میں چوتھی جمعرات ہے اور اس کی ایک وجہ ہے کہ ایک پاکستان سے ہمارے ایک بہت ہی بڑے مشہور عالم دین تشریف لانے والے ہیں جن کی وجہ سے ہمارا پروگرام تھوڑا لیٹ ہوا لیکن یہ ہر مہینے کی دوسری جمعرات کو ہی ہوتا ہے انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام جو ہوگا وہ دوسری جمعرات کو ہی ہوگا تو شروع کرتا ہوں اللہ کے پاک نام سے عارف میرا ساتھ دیجئے گا لا Allah
तड़पता है खुदाया दम बदम तेरा जमीनों आसमां तेरे हैं ये मौजूदो अदम तेरा दुनिया में तेरा
آدم سے نام سے ہے گلشن میں زندگی تازگی اور چل کے در سے لپٹ
गई वो बचल वो भटक के राह में रह गई ये मचल के दर से लिपट गई वो किसी अमीर की शान थी ये किसी गरीब की बात है मैं बुरों से लाख बुरा सही मगर उनसे है मेरा वास्ता मैं बुरों से लाख बुरा सही मगर उनसे है मेरा वास्ता मेरी लाज रखना मेरे खुदा ये तेरे हबीब की बात है मेरी लाज रखना मेरे खुदा ये तेरे हबीब की बात है صاحب سے سورہ جمعہ کی تلاوت سماعت فرمائی پھر انہوں نے حمد و نعت کے نظارے پیش کیے ہمارے جاوید بھائی نے جو کلام پیش کیا بالکل ناصر جہاں صاحب کی بالکل طرز میں حمد و نعت پڑا اللہ تعالیٰ کو بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ ان کے بھائی صاحب بہتر بڑا اچھا نام ہمارے صاحب کہاں ہیں ہمارے صاحب پاکستان میں ہمیشہ یہاں پہ رہتے ہیں علی خوار صاحب نے ہمیشہ یہ ٹریڈیشن رکھی کہ یہاں پر ونس اے منتھ یہ حمد و نعت درود کا ذکر کا اور الحمد للہ پیارا سا پروگرام ہو وہ بڑے دل سے کرتے ہیں الحمد للہ پوری فیملی کو انوالو کرتے ہیں اور پھر لنگر لگاتے ہیں الحمد للہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ماشاء اللہ اتنی برکت دی کہ چھوٹی سی فوڈ ڈسیز سے یاد ہے حضرت فوڈ ڈسیز انہوں نے شروع کیا ماشاء اللہ یہ پورا الحمد للہ سینٹر الحمد للہ یہاں پہ یہ سب ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی ہمارے گھروں میں کاروبار میں اس قسم کی محفل رکھا جائے امتیاز صاحب نے مجھے بتایا کہ الحمد للہ آپ حضرت صاحب کو مائک لائیں تو ہم کون ہوتے ہیں حضرت الحمد للہ جزاک اللہ خیر آپ نے یہ معائنہ ماشاء اللہ ہمارے شاہ صاحب کے والد محترم جو ہمارے سب کے دل عزیز ہیں علامہ شاہ عبد الرحمٰن قادری الحمد للہ اللہ تعالیٰ آپ کا فیض ہمیشہ جاری رکھے مگر ایک بات ضرور ہے حضرت ہم سے دور نہیں ہیں جب ہم صاحب حضرت شاہ صاحب کو سنتے ہیں عبدالحق صاحب کو قادری جیلانی صاحب کو واقعی حضرت آپ ہمیں جو حضرت شاہ صاحب کی جو یاد دلاتے ہیں ان کا جو طرز ہوتا ہے ان کا جو بیان کرنے کا انداز ہوتا ہے ان کی باتوں میں جو ماشاء اللہ پیارے پیارے میسیجز جوک کے ساتھ ہوتے ہیں وہ کبھی اس لینگویج میں بول دیا کبھی اس لینگویج میں سب کو اتنا بالکل اٹیچ کر کے رکھتے ہیں الحمد للہ شاہ صاحب نے بھی وہی الحمد للہ کوشش یہ ہمیں بھی کرنی چاہیے کہ ہمیں اپنے بچوں کو بھی اسی تعلیم دینی چاہیے خاص طور سے اس ملک میں کہ وہ آئندہ بھی اسی طرح دین پہ رہیں اور ماشاءاللہ دین کا جو ہمارے عابد بھائی ہیں انہیں دیکھ کر اور ہمارے عدیب بھائی ہیں ان کے ساتھ زیادہ بولتے ہیں کتنی خوشی ہوتی ہے کہ ماشاءاللہ ان بچوں کو انہوں نے جس طریقے سے ان کی پرورش کر رہے ہیں جس ماحول میں انہیں رکھ رہے ہیں انشاءاللہ انہیں کبھی فکر نہیں ہوگی انشاءاللہ ان کی آنے والی نسلیں بھی انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح دین کریں گے تو ہم سب کا ایک ہی مقصد کہ دور دراز سے علماء کرام آئیں تو ہمیں ان کا ویلکم کرنا چاہیے ان کے پاس وقت گزارنا چاہیے آج شاہ صاحب یہاں پر ہیں کل انشاءاللہ تعالیٰ سٹرڈے کے دن انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہمارے ضیاء القرآن سینٹر میں جائیں گے پھر اس کے بعد سنڈے کے دن مکہ مسجد میں آئیں گے ہمارے علامہ مختار شاہ نعیم صاحب ہم نے ہمارے محترم امتیاز صاحب سے سورہ جمعہ کی تلاوت سماعت فرمائی پھر انہوں نے حمد و نعت کے نظارے پیش کیے ہمارے جاوید بھائی نے جو کلام پیش کیا بالکل ناصر جہاں صاحب کی بالکل طرز میں الحمد للہ پڑا اللہ تعالیٰ کو بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ ان کے بھائی صاحب بہتر بڑا اچھا نام ہے
ہمارے ساتھ قائم ہیں، ہمارے ساتھ پاکستان میں ہمیشہ یہاں پہ رہتے ہیں۔ علی خار صاحب نے ہمیشہ یہ ٹریڈیشن رکھی کہ یہاں پر ونس اے منتھ یہ الحمد للہ درود کا، ذکر کا، اور الحمد للہ پیارا سا پروگرام ہو، اور بڑے دل سے کرتے ہیں، الحمد للہ پوری فیملی کو انوالو کرتے ہیں، اور پھر لنگر لگاتے ہیں۔ الحمد للہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ماشاء اللہ اتنی برکت دی کہ چھوٹی سی فوڈ ڈشیز سے زیادہ زیادہ فوڈ ڈشیز انہوں نے شروع کیا، ماشاء اللہ یہ پورا الحمد للہ سینٹر الحمد للہ یہاں پہ، یہ سب ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی ہمارے گھروں میں کاروبار میں اس قسم کی محفلیں رکھا کریں۔ امتیاز صاحب نے مجھے بتایا کہ الحمد للہ آپ حضرت صاحب کو مائک پہ بلائیں، تو ہم کون ہوتے ہیں حضرت؟ الحمد للہ جزاک اللہ خیر، آپ نے یہ معائنہ سنایا، ماشاء اللہ ہمارے شاہ صاحب کے والد محترم جو ہمارے سب کے دل عزیز ہیں علامہ شاہ عبدالرحمٰن اللہ قادری رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ آپ کا فیض ہمیشہ جاری رکھے۔ مگر ایک بات ضرور ہے حضرت، ہم سے دور نہیں ہیں، جب ہم صاحب حضرت شاہ صاحب کو سنتے ہیں، عبدالحق صاحب کو، قادری جیلانی صاحب کو، واقعی حضرت آپ ہمیں جو حضرت شاہ صاحب کی جو یاد دلاتے ہیں، ان کا جو طرز ہوتا ہے، ان کا جو بیان کرنے کا انداز ہوتا ہے، ان کی باتوں میں جو ماشاء اللہ پیارے پیارے میسیجز جوک کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ کبھی اس لینگویج میں بول دیا، کبھی اس لینگویج میں، سب کو اتنا بالکل اٹیچ کر کے رکھتے ہیں۔ الحمدللہ شاہ صاحب نے بھی وہی الحمدللہ کوشش یہ ہمیں بھی کرنی چاہیے کہ ہمیں اپنے بچوں کو بھی اسی تعلیم دینی چاہیے، خاص طور سے اس ملک میں، کہ وہ آئندہ بھی اسی طرح دین پہ رہیں، اور ماشاء اللہ دین کا جو ہمارے عابد بھائی ہیں انہیں دیکھ کر، اور ہمارے عدیب بھائی ہیں ان کے ساتھ زیادہ بولتے ہیں، کتنی خوشی ہوتی ہے کہ ماشاء اللہ ان بچوں کو انہوں نے جس طریقے سے ان کی پرورش کر رہے ہیں، جس ماحول میں انہیں رکھ رہے ہیں، ان شاء اللہ انہیں کبھی فکر نہیں ہوگی، ان شاء اللہ ان کی آنے والی نسلیں بھی ان شاء اللہ تعالیٰ اسی طرح دین پہ رہیں گی۔ تو ہم سب کا ایک ہی مقصد کہ دور دراز سے علماء کرام آئیں، تو ہمیں ان کا ویلکم کرنا چاہیے، ان کے پاس بہت کچھ جاننا چاہیے۔ آج شاہ صاحب یہاں پر ہیں، کل ان شاء اللہ تعالیٰ سٹرڈے کے دن ان شاء اللہ تعالیٰ وہ ہمارے ضیاء القرآن سینٹر میں جائیں گے، پھر اس کے بعد سنڈے کے دن مکہ مسجد میں آئیں گے، پہلے ہمارے علامہ مختار شاہ نعیم صاحب۔ سب نے گھوم دیا، ریڈیو پہ سنتے ہیں، اب ہم جس ہستی کو دعوت دینا چاہتے ہیں مائنڈ ذرا بنا دیجئے۔ مجھے یہ سعادت حاصل ہے کہ 2013 سے پہلے جو 9 سال گزرے ہیں، 2013 سے پہلے، کیونکہ 14 کے شروع میں یہاں آ گیا تھا، 2013 سے پہلے جو سال ہیں، ہر سال حضور تشریف لاتے تھے، میلاد النبی اور ربیع الثانی دو بڑے جلسے ہوتے تھے ہیوسٹن میں، اور بندہ نچیز اس گناہگار کو جو ہے شرف حاصل ہوتا تھا آپ کی میزبانی کا، اور جہاں بھی ان کا جلسہ ہوتا، کچھ چھوٹا ہے یا بڑا ہے یا کسی گھر میں محفل ہے، تو میں ساتھ ہوتا۔ انٹرنیشنل کانفرنس ہوتی تو حضرت ہی تشریف لاتے، بڑا جلوس نکلتا تھا، آپ تو بالکل ہی 10 بندوں میں رہ گیا ہے جلوس، جب حضرت تشریف لاتے تھے پتہ چلتا تھا کہ ڈاؤن ٹاؤن سٹی کے اندر جلوس جو ہے وہ میلاد النبی کا ہو رہا ہے۔ تو مفتی منیب صاحب ہوتے، حضرت ہوتے، بڑا لطف آتا تھا۔ پھر آخر وہ وقت آیا، میں 2015 کی بات ہے کہ جب میں سری لنکا جا رہا تھا، تب میں یہ عبدالرحیم صاحب بیٹھے ان کی مسجد میں جمعہ پڑھایا کراچی میں، تو میں نے کہا یار شاہ صاحب سے ملنا ہے، پھر میں ان کی مسجد میں گیا، حضرت اثر کی نماز پڑھنے کے لیے آئے، میں لٹرلی ان کے پاؤں کو چوما، میں کہنے لگے یار مختار نے بھی کیا ہے کفر کا فتویٰ لگایا، پتا نہیں حضرت سعادت لے لینے دیں، پتہ نہیں وقت کا پتا ہوتا ہے کہ نہیں۔ ایک عظیم انسان، مولویوں میں صوفی کام ہوتے ہیں، اس لیے مولوی خرابی پھیلاتا ہے، جب وہ صوفی بنتا تو صحیح ہوتا ہے۔ مولویوں میں اگر آپ نے صوفی دیکھنا ہو تو یہ باپ بیٹا دونوں کی صورت ہے، آپ دیکھ لیں جنہوں نے شاید رب الحق صاحب کو دیکھا، میں تو ان کے ساتھ رہا ہوں، ہر مولوی کا ریٹ ہوتا تھا۔ تو اب مجھے اچھی طرح یاد ہے، شاہ صاحب سے، صاحبزادہ صاحب سے میری ملاقات آج دیر سے ویسے زیارت کی ہے، میں نے فرمایا کرتے تھے مائیں اور میرا بیٹا، یہ ان کے الفاظ تھے، کہتے مائیں اور میرا بیٹا ہوں، ہم دونوں لگے رہتے ہیں، پر کتنی تقریریں کریں گے کراچی، ہر ایک کی جو ہے وہ فیس ہے، وہ پیسے لیتا ہے تو پوچھتا ہے، میں ہوں میرا بیٹا ہے، بلاتے ہیں تو میں چلا جاتا ہوں، میں نہیں جا پاتا تو میرا صاحبزادہ، میرا بیٹا چلا جاتا ہے۔ اور یقین جانیے کہ ان کا فیض، باقی جھنگڑا صاحب نے صحیح کہا ہے، اگر آپ حضرت کا چہرہ مبارک نہ دیکھیں
صرف آواز سنے تو یوں ہی لگے گا کہ سید شاہ عبدالحق الحق صاحب جو ہے وہ گفتگو فرما رہے ہیں, وہی گرج ہے, وہی خوبصورتی ہے. تو جس طرح شاہ عبدالحق الحق صاحب پوری دنیا میں تبلیغ کرتے تھے, ایک جگہ نہیں پوری دنیا کونے کونے تک جو ہے حضرت نے تبلیغ کی. یہاں جب وہ میلاد النبی کا جلوس اور جلسے کر کے جاتے تھے, پھر اور فرانس میں, پیرس میں ادھر جلسے کرتے ہوئے گھومتے ہوئے پھر آگے ایگزیکٹ 11 ربیع الثانی کو پھر حضرت جو ہے وہ ہاسٹل میں تشریف لے آتے. ڈیرس کے بھی لوگ جانتے ہیں, سیم صاحبزادہ صاحب جس طرح تقریر فرماتے ہیں اور جیسے روحانی فائدہ ہے, ویسے ہی حضرت جو ہے وہ دنیا میں کونے کونے میں جو ہے وہ سفر کرتے ہیں اور اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنے نانا کے میسج کو پوری دنیا تک جو ہے یہ پہنچا رہے ہیں. ماشاءاللہ بھی اس کے بعد انہوں نے ساؤتھ افریقہ جانا ہے, ویسے بھی گوارا ہائی جا چکے ہیں, انڈیا کے اندر تبلیغ جو ہے یہ کر چکے ہیں, ہر جگہ ان کی. میں جس مسجد میں, مقبول مسجد میں جہاں میں نے جمعہ پڑھایا تھا سری لنکا میں, وہ ایک بندے نے مجھے عشق مصطفیٰ کا جو لیکچر ہے وہ بعد میں اس نے کلیم مجھے حضرت صاحب کا بھیجا, کہنے کہ یہ حضرت کی جو ہے وہ تقریر سماعت فرمائیے. کہ یعنی جہاں جہاں اردو سننے والے لوگ ہیں وہاں شاہ عبدالحق الحق صاحب کو اور ان کے بیٹے کو جو ہے وہ سنتے ہیں. باقی بھی یہ دبئی, ابوظبی, یہ تو قریب قریب پڑھتے ہیں, ان کو تو میں ملک ہی نہیں سمجھتا, یہ تو بالکل قریب قریب محلے ہیں. اس کے علاوہ بڑی دور دراز جو ہے حضرت کینیڈا بھی جو ہے وہ تقریر فرما ہے, اور یہاں کی اسٹیٹس تو آپ سنتے ہی رہتے ہیں کہ حضرت کہاں کہاں جو ہے وہ تقریر فرما رہے ہیں. یہ یاد رکھیے گا, کسی مولوی نے کہا تھا, کہا تو اس نے کھنس میں تھا لیکن منہ اس کے سے اچھی بات نکل گئی, کہنے لگا جنازے بتاتے ہیں کہ عاشق مصطفیٰ کون ہے. یہ اس نے بات طنز میں کہی تھی, میں جانتا ہوں, اس نے کہا تھا جنازے بتائیں گے کہ عاشق مصطفیٰ کون ہے. تو اگر یہ معیار رکھ دیا جائے کہ جنازہ بتاتا ہے عاشق مصطفیٰ کون ہے, تو پھر مجھے کہنے دو کہ جب ان کے والد کا جنازہ جا رہا تھا تو وہ کراچی کا کتب وقت کا جنازہ جا رہا تھا. عاشق مصطفیٰ تو سارے ہیں, کتب کراچی کا جنازہ ہے, یعنی یوں سمجھو کہ کراچی بند ہو گئے. یہ ان کی خدمت اور ان کے نانا اور ان کے ابا کی خدمت کا صلہ کہ آج جو ہم لوگ سنی ہیں, جو ہم لوگوں کا عقیدہ جو ہے وہ پختہ ہے. حضرت جو ہے انٹرنیٹ پر آپ کے سینکڑوں سوالات, سینکڑوں جن کے آپ نے جواب دیے ہیں, تو اس خاندان سے وابستہ رہو تاکہ تمہارا عقیدہ جو ہے وہ ٹھیک رہے. اب آپ نعرہ لگائیے, ہم ان کا وقت زیادہ نہیں لیتے, نعرے کی گونج میں وہ تشریف لائیں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, شاہ عبدالحق قادری جیلانی. وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت, صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم, وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. میرے ساتھ مل کے پڑھے بابا سے بولا, الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبیب اللہ. اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا اور دل کی گہرائیوں سے حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات اطہر پر
درود پاک پڑھ لینے کے بعد مقدوم محترم لائق عزت احترام حضرت علامہ مولانا مختار اشرفی صاحب قبلہ دامہ برکاتہ العالیہ، مقدوم محترم لائق عزت احترام جناب غلام محمد صاحب قبلہ دامہ برکاتہ العالیہ، اللہ اور اس کے پیارے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں جمع ہونے والے میرے بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا اللہ کریم سے کہ اللہ کریم ہم تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم سب کو دین مبین کا نور کامل عطا فرمائے۔ الحمدللہ یہ سن کر بڑی خوشی ہوئی کہ اس جگہ پابندی کے ساتھ ہر جمعرات محفل ذکر و فکر منعقد کی جاتی ہے۔ بہت ضروری ہے کہ جس جگہ پر ہم بستے ہیں اور جس ماحول میں اپنے ایمان کو بچانا، اپنے گھر والوں کے ایمان کو بچانا بہت ضروری ہے۔ میں چند باتیں اصلاح کے حوالے سے اور ایسی باتیں کہ جس میں میری بھی اصلاح ہو سکے اور آپ تمام حضرات کی بھی اصلاح ہو سکے عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کریم علیہ السلام کے تو فیض میری مدد فرمائے۔ فرمایا گیا کل نفس غائقۃ الموت، آگاہ ہو جاؤ کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اب ڈکشنریز میں موت یہ نفس کے مختلف معنی ذکر کیے گئے۔ نفس کے معنی خون کے بھی ہیں، نفس کے معنی ذات کے بھی ہیں، نفس کے معنی سانس کے بھی ہیں اور نفس کے معنی جان والا بدن بھی ہے۔ اکابر مفسرین کرام فرماتے ہیں یہاں پر یہی معنی مراد ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو، ہر جان والے بدن کو، ہر متنفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ رئیس مفسرین حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ارشاد فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت مقدسہ نازل ہوئی کل من علیہا فان، زمین پر جتنے ہیں سب کو فنا ہونا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ آسمان کے فرشتوں نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ موت زمین والوں پر آئی، ہم چونکہ آسمانوں میں رہتے ہیں اس لیے ہمیں موت نہیں آئے گی۔ آپ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس آیت مقدسہ کو نازل فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا، چاہے وہ انسان ہو، ہم انسانوں کے لیے بھی موت ہے۔ انسانوں میں آپ اولیاء کرام ہو ان کے لیے بھی موت ہے، صحابہ کرام ہو ان کے لیے بھی موت ہے، انبیاء کرام ہو ان کے لیے بھی موت ہے، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہماری موت میں اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی موت میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اسی فرق کو ایک جگہ اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے انداز میں یوں بیان فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ انبیاء کو بھی اجل آنی ہے، اجل کہتے ہیں موت، فرماتے ہیں انبیاء کو بھی اجل آنی ہے مگر اتنی کہ فقط آنی ہے، اس آن کے بعد ان کی حیات مثل سابق وہی جسمانی ہے، یعنی جس شان سے وہ پہلے زندہ تھے الحمدللہ اسی شان سے آج بھی وہ اپنی قبروں میں زندہ ہے۔ جب معراج شریف کا مہینہ آتا آپ علماء کرام سے سنتے ہوں گے کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا
کہ جس وقت میں سفر معراج کے لیے نکلا میں نے دیکھا موسیٰ علیہ السلام کو کہ اپنی قبر انور میں نماز ادا فرما رہے. کیوں صاحب؟ موسیٰ علیہ السلام کے وصال فرمائے تو عرصہ گزر گئے, لیکن سرکار فرماتے میں نے دیکھا کہ وہ اپنی قبر انور میں نماز ادا فرما رہے. اس کے بعد حضور فرماتے ہیں جب میں مسجد اقصی پہنچا تو تمام انبیاء و مرسلین نے میرے پیچھے نماز ادا کی. اس کے بعد فرماتے ہیں جب میں سماوات کو عبور کرنے لگا آسمانوں کو تو میں نے کئی انبیاء و مرسلین سے ملاقات کی. تو یاد رکھیں کہ ہماری موت میں اور انبیاء کرام علیہ السلام کی موت میں یہ زمین آسمان کا فرق ہے. تو جنات ہو جنات کے لیے بھی موت ہے, جنات میں قوی قسم کے جنات ہو ان کے لیے بھی موت ہے, فرشتے ہو فرشتوں کے لیے بھی موت ہے, فرشتوں میں اولو العزم فرشتے ہو ان کے لیے بھی موت ہے. تو فرمایا گیا کلو نفس ذائقۃ الموت, آگاہ ہو جاؤ کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا. اچھا جناب, اب یہ موت دیتا کون ہے, موت آتی کیسے؟ قرآن مجید و فرقان حمید نے رہنمائی فرمائی, فرمایا قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم, تم فرما دو کہ تمہیں موت دیتا ہے موت کا فرشتہ. ذرا غور سے سنیں جتنے مسلمان موجود, قرآن فرما رہا ہے تم فرما دو کہ تمہیں موت دیتا ہے موت کا فرشتہ. اللہ اکبر, پتا چلا کہ موت بھی کسی کو بغیر وسیلے کے نہیں ملتی. جب موت کسی کو بغیر وسیلے کے نہیں مل سکتی تو خدا بندے کو بغیر وسیلے کے کیسے مل سکتا؟ اس لیے کہتے ہیں نا کہ مل نہیں سکتا, خدا ان کا وسیلہ چھوڑ کر غیر ممکن ہے کہ چڑھیے چھت پہ زینہ چھوڑ کر. اللہ اکبر, تو موت کون دیتا ہے؟ موت دیتا ہے موت کا فرشتہ یعنی ملک الموت. اب وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں ہم وسیلے کو نہیں مانتے, وسیلہ شرک, وسیلہ بدعت, وسیلہ حرام, وسیلہ ناجائز, میں ان سے کہتا ہوں کہ جب ملک الموت آئے نا روح قبض کرنے تو ملک الموت کے سامنے اکڑ کے کھڑے ہو جائے سینہ تان کے, اور ملک الموت سے کہنا حضرت ہم تو ڈائریکٹ والے, اللہ سے کہو کہ ڈائریکٹ ہماری روح قبض کرے. آپ کیا سمجھتے ہیں ملک الموت؟ میں اور آپ تو کسی کھیت کی مولی نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ملک الموت آئے, علماء فرماتے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اسرائیل یہ بتاؤ جب تم کسی کافر کی مشرک کی روح قبض کرنے آتے ہو تو کس شکل میں آتے ہو؟ عرض کی حضرت ذرا اپنا چہرہ مبارک دوسری طرف پھیر. آپ نے پھیر کہا حضرت اب میری طرف دیکھ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب ملک الموت کو دیکھا اور وہ شکل دیکھی, علماء فرماتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. تو سوچو ذرا کہ میری اور آپ کی اوقات کیا ہے, اور جب افاقہ ہوا اللہ اکبر حضرت ابراہیم فرمانے لگے اسرائیل بالفرض بالفرض کسی کافر مشرک کو وقت آخر اگر کوئی عذاب نہ بھی دیا جائے تو اس کا تیری شکل کو دیکھ لینا بہت بڑا عذاب ہوگا. اچھا اب یہ بتاؤ جب کسی مومن کی مسلمان کی روح قبض کرنے آتے ہو تو کس شکل میں آتے ہو؟ عرض کی حضرت پھر اپنا چہرہ مبارکہ دوسری طرف پھیر. آپ نے پھیرا کہا اب میری طرف دیکھ. اب جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک الموت کی طرف دیکھا خوبصورت سا نوجوان جسم سے خوشبو کی لپٹیں نکل رہی, اللہ اکبر فرمانے لگے اسرائیل بالفرض وقت آخر اگر کسی مومن مسلمان کوئی انعام نہ بھی دیا جائے تو اس کا تیری اس پیاری شکل کو دیکھ لینا بہت بڑا انعام ہوگا. تو اب یاد رکھے انشاءاللہ ہم مسلمانوں کے لیے وقت آخر دو انعام جمع ہیں, ایک تو یہ کہ ہم ملک الموت کو اچھی شکل میں دیکھیں گے, اور انشاءاللہ تعالی دوسری بات یہ کہ ہمیں آمنہ کے لال پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا دیدار نصیب ہوگا, اور پھر حال یہ ہوگا کہ دید ہوتی رہے دم نکلتا رہے, دید ہوتی رہے دم نکلتا رہے. تو فرمایا کلو نفس ذائقۃ الموت, آگاہ ہو جاؤ کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. بس ظاہرات دیکھیں تو چھوٹی سی آیت مقدسہ لیکن بہت اہم مسائل پر, بہت اہم مسئلوں کو اس آیت مقدسہ نے حل فرمایا. مسلم واپس دیکھتے ہیں ہم نظر ڈالتے ہیں, فرمایا کلو نفس ذائقۃ الموت,
ہر نفس کو موت کا مزہ چکنا ہے. اللہ کو اکبر پتا چلا کہ جسم کے لیے تو موت ہے لیکن روح کے لیے موت نہیں ہے. کلو نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکنا. تو جسم کے لیے تو موت ہے لیکن روح کے لیے موت نہیں ہے. اب روح میں سے کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو نکل جائے. اب روح ہی پر موت آ جائے تو موت کا مزہ چکے گا کون؟ تو فرمایا کلو نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکنا ہے. تو بات ذہن میں رکھ لے, جسم کے لیے ہمارے موت ہے لیکن روح کے لیے موت نہیں ہے. دوبارہ دیکھیں اس آیت مقدسہ کو, فرمایا گیا کلو نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکنا ہے. اس سے پتا چلا کہ موت میں بھی مزہ ہے. یہ تو قرآن فرما رہا ہے, ذائقے کا لفظ ہے, کلو نفس ذائقۃ الموت. پتا چلا کہ موت میں بھی مزہ ہے. جس طرح زندگی میں مزہ ہے اسی طرح موت میں بھی مزہ ہے. جس طرح شہد میں مزہ ہے ایسے ہی موت میں بھی مزہ ہے. جس طرح دودھ میں مزہ ہے اسی طرح موت میں بھی مزہ ہے. آپ کہیں شاہ صاحب مزہ کیسے؟ بندہ تو مر گیا نا, وہ اپنے گھر سے کئی سو میل دور قبرستان میں قبر میں لیٹا ہوا ہے, ماں باپ سے دور, بیوی بچوں سے دور, دوستوں سے دور, اور آپ فرما رہے ہیں کہ موت میں مزہ ہے. خدا کی قسم میں سچ کہتا ہوں کہ موت میں بھی مزہ ہے. دیکھیے آپ خود کہیں گے, آپ کی زبان سبحان اللہ خود کہے گی موت میں مزہ کیسے ہے کہ بندہ جب مر کے موت میں مزہ کیسے کہ بندہ جب مر کے قبر میں پہنچتا تو اسے آمنہ کے لال پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا دیدار نصیب ہوتا ہے. اللہ اکبر. مجھے بتائیے, ہم اپنے ماں باپ کو دیکھتے ہیں خوشی ہوتی ہے یا نہیں؟ تو جب آقا کو قبر میں دیکھیں گے کتنی خوشی ہوگی. ایک بار, اور موت میں مزہ ایسے ہے کہ انشاءاللہ روز قیامت ہم اپنی آنکھوں سے اپنے رب کا دیدار کریں گے. اور حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو اللہ سے ملاقات کو پسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کو پسند کرتا ہے, اور جو اللہ سے ملاقات کو پسند نہیں کرتا اللہ تعالیٰ بھی اس سے ملاقات کو پسند نہیں کرتا. اللہ اکبر کو فرمایا کلو نفس ذائقۃ الموت, آگاہ ہو جاؤ کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا. اور میں نے آپ سے کہا کہ موت میں مزہ ہے. اب یہ قیمتی جملے اپنے دل و دماغ میں رکھ لیں, میری محنت وصول ہو جائے گی. یاد رکھنا, کسی کی موت شدید ہوتی ہے, کسی کی موت لذیذ ہوتی ہے, کسی کی موت میٹھی ہوتی ہے, کسی کی موت کڑوی ہوتی ہے. بعض لوگ مر کے محبوب سے چھوٹتے ہیں اور بعض لوگ مر کے پیارے آقا کے قدموں میں پہنچتے ہیں. جو لوگ مر کے محبوب سے چھوٹتے ہیں ان کی موت شدید ہوتی ہے, اور جو لوگ مر کے پیارے آقا کے قدموں میں پہنچتے ہیں ان کی موت لذیذ ہوتی ہے, ان کی موت میٹھی ہوتی ہے. اس لیے تو میں کہتا ہوں آپ سب آمین کہے کہ سرکار قبر میں آئیں تو میں قدموں میں گروں, فرشتے مجھے اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں, اے فرشتو اب میں اس پائے ناز سے کیوں اٹھوں, مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے. اللہ اکبر. فرمایا گیا کل نفس ذائقۃ الموت, آگاہ ہو جاؤ کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا. اچھا جناب, اب دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے فرشتے ہیں, تو حضرت اسرائیل ہی کو خاص کیوں کیا گیا؟ تو فرمایا نا قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم, تمہیں موت دیتا ہے موت کا فرشتہ. تو حضرت اسرائیل ہی کو خاص کیوں کیا گیا جب اتنے فرشتے موجود ہیں؟ علماء کرام نے بڑی شاندار بات تحریر فرمائی. فرماتے بات یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبر سیدنا آدم علیہ السلام کو بنانے کا ارادہ فرمایا, حضرت جبریل کو زمین پہ بھیجا, فرمایا جبریل جاؤ اور زمین سے مختلف اقسام کی مٹی اٹھا کے لاؤ. حضرت جبریل نے زمین پر جلوہ گر ہوئے اور زمین سے مختلف اقسام کی جب مٹی اٹھانے لگے, علماء فرماتے ہیں کہ جبریل میں اور زمین میں سوالات ہوئے, جوابات ہوئے.
جبریل سے زمین کہنے لگی، جبریل کیا بات ہے آج جو بڑا عجیب و غریب کام کر رہے ہو، پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا، مجھ سے جگہ جگہ سے مٹی اٹھا رہے ہو کیوں؟ حضرت جبریل امین نے فرمایا اللہ کا حکم ہے کہ زمین سے مختلف اقسام کی مٹی لاؤ. تو زمین نے کہا جبریل اس مٹی کا ہوگا کیا؟ جبریل امین نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس سے پیکر آدم کو بنائے گا. کہا اچھا، جب پیکر آدم کو بنائے گا پھر کیا ہوگا؟ کہا ایک وقت آئے گا کہ حضرت آدم علیہ السلام اس زمین پر جلوہ گر ہوں گے، تجھ پہ جلوہ گر ہوں گے. کہا اچھا پھر کیا ہوگا؟ کہا پھر نسل آدم کا سلسلہ چلے، پھر کیا ہوگا؟ آدم علیہ السلام کی امت میں ان کی اولاد میں نیک بھی ہوں گے، ان کی اولاد میں نیک بھی ہوں گے برے بھی ہوں گے. جو نیک ہوں گے وہ جنت میں جائیں گے، جو برے ہوں گے وہ دوزخ یعنی جہنم میں جلیں گے. اللہ اکبر. مفسرین فرماتے ہیں جہنم کا ذکر سننا تھا کہ زمین نے آہ‌وزاری شروع کر دی. زمین اتنا روئی اتنا روئی اتنا روئی. مفسرین کرام فرماتے ہیں آج جو ہمیں زمین میں مختلف جگہ پر چشمے ملتے ہیں نا، فرماتے یہ زمین کے رونے کی وجہ سے، اس وقت رونے کی وجہ سے یہ چشمے جاری ہوئے. زمین اتنا روئی. اور ہم روزانہ جہنم کا ذکر سنتے ہیں، کیا ہماری آنکھوں سے کبھی خوف خدا میں آنسو نکلا؟ سوچنا ہوگا. دوزخ کا نام سن کر زمین اتنا روئی. کہتے حضرت جبریل کو رحم آیا، اللہ کی بارگاہ میں پہنچتے، اللہ تعالیٰ جانتا سب کچھ ہے، فرمایا کیا ہوا جبریل؟ مٹی لائے. حضرت جبریل امین نے سارا واقعہ منوان پیش کر دی. اللہ تعالیٰ نے حضرت میکائیل کو بھیجا مٹی لے کے آؤ، ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ پیش آیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسرافیل کو بھیجا، ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ پیش آیا. اللہ تعالیٰ نے جب حضرت اسرائیل کو بھیجا اور زمین نے وہی باتیں کی جو پہلے تینوں سے کی تھی، تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا زمین میں تیرا حکم مانوں یا اپنے رب کا حکم مانوں؟ میں تو حکم مولا کا پابند. رب نے فرمایا مٹی لے کے آؤ تو میں تو مٹی لے کے جاؤں. علماء فرماتے بس یہی وجہ ہے اللہ تعالیٰ نے خاص کر دیا ہے اسرائیل پر کہ وہ لوگوں کی روحوں کو قبض کرتے ہیں. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ حضرت اسرائیل نے تو ہزاروں نہیں لاکھوں نہیں کروڑ ہاں کیلکولیٹر کی کاؤنٹنگ ختم ہو جائے لوگوں کی ارواح کو قبض کیا، تو کیا کبھی حضرت اسرائیل کو کسی پہ رحم آئے؟ کبھی کسی پہ ترس آئے؟ کاش کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اس کی روح قبض کرنے کا حکم نہیں دیتا. اللہ اکبر. تلاش کرتے کرتے مجھے بات مل گئی. علماء فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ذہن رکھے جتنے بیٹھے سب کچھ جانتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اسرائیل یہ بتاؤ کیا کبھی تمہیں کسی پہ ترس آیا؟ تمہیں کسی پہ رحم آیا؟ تم اتنے لوگوں کی ارواح تم نے قبض کی؟ عرض کی مولا اگر میں ترس کرتا رہوں، میں رحم کرتا رہوں، پھر تو میں کسی کی بھی روح کو قبض نہیں کر سکتا. میں نے آپ سے کیا کہا؟ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسرائیل اتنے لوگوں کی ارواح کو قبض کیا، کبھی کسی پہ ترس آیا رحم آیا؟ عرض کی مولا ترس کرتا رہوں رحم کرتا رہوں، پھر تو میں کسی کی بھی روح کو قبض نہیں کر سکتا. ہاں مولا دو بندے ایسے ہیں کہ جب تیرا حکم آن پہنچا نا اسرائیل، ان کی روحوں کو قبض کرو، اس وقت خیال آیا کاش کہ مجھے ان کی روحوں کو قبض کرنے کا حکم نہیں دیا جاتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ دو بندے کون سے؟ اس کی مولا تیرے علم میں یہ بات ہے، فلا بستی فلا علاقہ، ایک کشتی دریا میں تیرتی ہوئی اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھی، مرد و خواتین سب اس میں موجود تھے، اس میں ایک عورت بھی تھی اور اس کی گود میں دودھ پیتا بچہ بھی تھا. سارے کے سارے لوگ خوش تھے کہ بس تھوڑی دیر میں کشتی کنارے لگے گی اور ہم مزے سے اپنے گھر پہنچیں گے. مولا تیرا حکم عام پہنچا اسرائیل،
اس کشتی کو ٹکڑے ٹکڑے کر دو، تیرا حکم تھا مولا، میں نے کشتی کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، تیرا حکم آن پہنچا اسرائیل، سب لوگوں کی روحوں کو قبض کر دو، اس عورت کو چھوڑ دو، اس کے بچے کو چھوڑ دو۔ مولا میں نے سب کی ارواح کو قبض کر لیا، عورت کو چھوڑ دیا، اس کے بچے کو چھوڑ دیا، میں نے کیا دیکھا کہ اس عورت کے ہاتھ ایک تختہ لگ گیا، اس نے اپنے بچے کو تختے پہ رکھا اور کسی طرح تختے کے سہارے تیرتی ہوئی وہ دریا کے کنارے تک پہنچنے والی تھی۔ تیرا حکم آن پہنچا اسرائیل، اب اس بچے کی ماں کی روح کو بھی قبض کر دو۔ مولا اس وقت خیال آیا، یہ بچہ پلے گا کیسے، یہ بڑا کیسے ہوگا، لیکن تیرا حکم تھا، میں نے اس کی ماں کی روح کو قبض کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا دوسرا بندہ کون سا ہے اسرائیل؟ عرض کی مولا وہ بخت نصر، وہ شداد بن عاب، جس نے تیری جنت کے مقابلے میں جنت بنائی، بڑا پیسہ خرچ کیا، بڑا مال لگایا، اسے جب یہ پتا چلا کہ جنت تیار ہو گئی اور وہ دیکھنے کے لیے آ سکتا ہے، تو اپنی سواری پہ سوار ہو گیا۔ جب وہ اپنی جنت میں داخل ہونے والا تھا کہ ابھی سواری کے اگلے دو پیروں نے قدم رکھے تھے، پچھلے کے دو پیر باقی تھے، تیرا حکم آن پہنچا اسرائیل، اس بخت نصر کی روح کو بھی قبض کر لو۔ اس وقت خیال آیا، مولا محنت بڑی کی، پیسہ بڑا خرچ کیا، اپنی زندگی میں اپنی جنت تو دیکھ لیتا، لیکن تیرا حکم تھا مولا، میں نے اس کی روح کو قبض کر لیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے گویا فرمائی، اسرائیل میری حکمتیں میں ہی جانتا، بے شک مولا تیری حکمتیں تو ہی جانتا ہے۔ فرمایا سنو اسرائیل، جس بچے پہ تمہیں ترس آیا، اس بچے کا ہوگا کیا، یہ پلے گا کیسے، یہ بڑا کیسے ہوگا، سنو ہم نے بڑی تدبیر سے، بڑی حکمت سے، جس تختے پر بچہ لیٹا ہوا تھا اسے دریا کے کنارے پہنچا دیا، وہاں ایک دھوبی کپڑے دھو رہا تھا، اس کی نظر بچے پہ پڑ گئی، وہ خوش ہو گیا کیونکہ اس کے یہاں اولاد نہیں، وہ اپنے وہ اس بچے کو اٹھا کے گھر لے گئے۔ جب بچہ تھوڑا بڑا ہوا نا اسرائیل، ہم نے اسے وہ نظر عطا کی کہ جب زمین پہ چلتا تھا تو زمین کے نیچے کے خزانوں کو دیکھ لیتا، اس طرح اس نے بہت سا مال و سر جمع کر لیا۔ اور یہ شداد بنا، یہ بخت نصر، جس نے میری جنت کے مقابلے میں جنت بنائی، جب جنت میں داخل ہونے والا تھا تو ہم نے کہا اس کی روح کو قبض کر دیا جائے، اے اسرائیل یہ شداد بناد وہی بچہ تھا جس پر ہم نے بچپن میں اتنی کرم نوازیاں فرمائی، اتنی مہربانیاں فرمائی، کیا کیا اس نے، دعوے خدائی کر دیا، کہنے لگا کہ میں خدا ہوں، ہم نے اس کے غرور و تکبر کو خاک میں ملا دیا۔ اللہ اکبر، ملک الموت کہنے لگے بے شک مولا تیری حکمت تو ہی جانتا۔ یاد رکھو مسلمانوں، ملک الموت کو ہر بندے پر گرفت حاصل، مجھ پر آپ پر سب پہ گرفت حاصل۔ کیا سمجھتے ہو امریکہ میں رہتے ہو تو موت سے بچ جاؤ گے؟ موت صرف کراچی والوں کے لیے ہے، موت صرف بمبئی والوں کے لیے ہے، کینیڈا چلے جاؤ گے تو موت سے بچ جاؤ گے، چاند پہ چلے جاؤ گے موت سے بچ جاؤ گے، سمندر کی گہرائی میں مکان بنا دو گے موت سے بچ جاؤ گے، باڈی گارڈز رکھ لو گے موت سے بچ جاؤ گے۔ آپ دیکھیں، میں نے دیکھا 86 سے اور یہ ابھی 2019 چل رہا ہے، ابھی دو چار دن کے واقعہ کراچی کو میں دیکھتا ہوں، جس نے جتنے زیادہ باڈی گارڈز رکھے وہ اتنی ہی بری موت مارا گیا۔ اللہ اکبر، تو یاد رکھو کہ جب موت کا وقت آتا ہے، نہ ایک لحظہ آگے نہ ایک لحظہ پیچھے۔ اور بندہ، یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھو، عموماً کہا جاتا ہے مثلا کوئی گاڑی میں جا رہا ہے، کار میں ایکسیڈنٹ ہو گیا، مر گیا، اب لوگ تعزیت کے لیے آتے ہیں، اب جتنے منہ اتنی زبانیں، کیا ضرورت تھی اپنی کار میں جانے کی، بس میں چلا جاتا موت سے بچ جاتا۔ اچھا بس کے ایکسیڈنٹ میں مارا گیا، لوگ تعزیت، کیا ضرورت تھی بس میں جانے کی، کار میں چلا جاتا موت سے بچ جاتا۔
ایروپلین میں چلا جاتا موت سے بچ جاتا، ریل گاڑی میں چلا جاتا موت سے بچ جاتا، یہ سب شیطانی دھوکا۔ بندہ موت کی جگہ پر خوشی کے ساتھ جاتا ہے۔ حضرت قاسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار سجا، حضرت سلیمان علیہ السلام کے خادم نے عرض کی، حضور وہ صاحب کون ہے جو مجھے گھور کے دیکھ رہے ہیں؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ملک الموت ہے۔ کہا حضور لگتا ہے ان کا ارادہ میں روح قبض کرنے کا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ان کا ارادہ تو ہے، تیرا ارادہ کیا؟ عرض کی حضور آپ کی حکومت چونکہ ہوا پر ہے، آپ ہوا کو حکم دے مجھے اڑا کر سرزمین ہند پہنچا دے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا، ہوا نے اڑا کے ہند پہنچا دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے پھر ملک الموت، اللہ اکبر۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمائی فرائی کیا بات، تم میرے قادم کو اتنا گھور کے کیوں دیکھ رہے؟ عرض کی حضور مجھے حکم دیا گیا تھا اس کی روح ہند میں قبض کی جائے، میں اس خیال میں کہ یہ آپ کے پاس بیٹھا ہوا کیا کرنا، یہ کیسے ہند پہنچے گا؟ چنانچہ اس نے خود ہی کہہ دیا کہ مجھے ہند پہنچا دیا جائے۔ تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ موت کی جگہ پر انسان خوشی کے ساتھ جاتا۔ اچھا، اب میں نے آپ سے کہا ملک الموت کو ہر بندے پر گرفت حاصل، مجھ پر آپ پر سب پہ گرفت حاصل، لیکن میں سچ بتاؤں ملک الموت کو انبیاء و مرسلین پہ کوئی گرفت حاصل نہیں۔ انبیاء و مرسلین پر آپ کہتے ہیں شاہ صاحب جب گرفت حاصل نہیں ہے تو انبیاء و مرسلین کی ارواح کو بھی تو ملک الموت ہی نے قبض کیا ہے نا، جب گرفت حاصل نہیں ہے تو کیسے قبض کیا؟ یاد رکھو انبیاء و مرسلین نے صرف رب سے ملاقات کو پسند کرتے ہوئے اپنی جانیں ملک الموت کے حوالے کی، ورنہ ملک الموت کو انبیاء و مرسلین پہ کوئی گرفت حاصل نہیں۔ دو حدیثیں اور ان کے مفہوم میں سمجھا دیتا ہوں تاکہ بات آپ کے دل و دماغ میں رہے۔ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ملک الموت آئے، گویا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کس لیے؟ کہا آپ کو مارنے کے لیے۔ سرکار فرماتے موسیٰ علیہ السلام نے ایک تھپڑ ملک الموت کے مار دیے۔ دیکھیں آپ نبی کی شان، نبی کا مقام، ایک تھپڑ ملک الموت کے مار دیے۔ اور علماء نے لکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب غصہ آتا نا تو موسیٰ علیہ السلام کے سر ناز کے بال ٹوپی پھاڑ کے باہر آ جائے، اس میں چنگاریاں نکلا کرتی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب تھپڑ مارا ملک الموت کی آگ ضائع ہو گئی۔ اللہ کی بارگاہ میں پہنچتے اللہ تعالیٰ تو جانتا سب کچھ ہے، فرمایا کیا ہوا ازرا؟ عرض کی مولا تو نے مجھے اس کے پاس بھیجا جو مرنا ہی نہیں چاہتا، میں نے کہا میں آپ کو موت دینے آیا، تھپڑ مار دیا، میری آنکھ ضائع کر دی، اللہ کے لیے کون سا کام مشکل ہے؟ وہ فرماتا کن ہو جا فیکون، تو وہ کام ہو جاتا، آنکھ کو درست فرما دیا۔ فرمایا جا کے ہمارے کریم سے کہو کہ آپ کے سامنے جو بیل کھڑا ہے اس پہ ہاتھ رکھے، جتنے بال مٹھی میں آئیں گے اتنے برس کی عمر ہم ان کو عطا فرما دیں۔ حضرت اسرائیل نے جب یہ آپشن سامنے رکھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ بتاؤ ملک الموت، جب میں بالوں کی گنتی کے برابر زندگی گزار لوں گا پھر کیا ہوگا؟ کہا حضرت پھر موت آئے گی۔ کہا اچھا جب موت آنا ہی ٹھہرا تو میری خواہش یہ ہے کہ میری روح مسجد اقصی کے قریب نکالی جائے۔ اور حضور نے خود فرمایا غلاموں میں تمہیں بتا سکتا ہوں دو ٹیلوں کے درمیان میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر شریفہ کہاں پہ موجود ہے۔ تو آپ نے اندازہ لگایا کہ ملک الموت کو انبیاء مرسلین پہ کوئی گرفت حاصل نہیں ہے۔ اب آپ اتنی دلچسپی کے ساتھ اس گفتگو کو سماعت فرما رہے، اس میں اور تھوڑا دلچسپی پیدا کر دیتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ملک الموت آئے، دیکھیں جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا نا، وَاتَّخَذَ اللَّهُ عِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اور اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا دیا۔ خلیل کہتے ہیں گہرا دوست، اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا لیا۔ مفسرین کرام نے سوال اٹھایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو اپنا دوست کب بنایا؟ جواب دیتے ہیں ابراہیم کو پیدا کرنے سے پہلے ہی اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا لیا، لیکن اس کا اظہار کسی خاص واقعے پر ہوا۔ اب وہ واقعہ کیا؟
مفسرین کرام نے کئی واقعات بیان فرمائے، میں صرف آپ کی ذوق کی نظر کرتا ہوں ایک واقعہ۔ حضرت موسیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا گھر یہ سڑک کے کنارے تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کبھی بھی اکیلے کھانا تناول نہیں فرمایا، آپ جتنے بیٹھے، مفسرین فرماتے تین تین میل کا سفر کرتے حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور کسی کو مہمان بنا کے لاتے، خود بھی کھاتے اور اسے بھی کھلاتے۔ تو یاد رکھے، مہمان کو بوجھ نہ سمجھے، مہمان ایک طرح سے اللہ کی رحمت ہے۔ فرمایا گیا مہمان آتا ہے تو اپنا رزق ساتھ لے کے آتا ہے، اور جب گھر سے جاتا ہے تو گھر والوں کے گناہ ساتھ لے جاتا ہے۔ تو جو آپ کھاتے ہیں وہ مہمان کو کھلائے، جو حلال طیب آپ کھاتے وہی مہمان کو کھلائے۔ اللہ اکبر۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام مہمان نواز مشہور تھے۔ کہتے ہیں جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام رہتے تھے نا بابل، یہاں پر تہت پڑ گیا، ہریالی اگ نہیں رہی، بارش برس نہیں رہی، جانور کمزور ہوتے جا رہے، لوگ بڑے پریشان ہوئے، کہنے لگے یار کیا کریں، اب تو گندم ختم ہوتی جا رہی ہے۔ تو کوئی بیٹھا ہوگا ہم لوگوں کی طرح دیوان، اس نے کہا یار سب لوگوں کے کچن بند ہو سکتے ہیں، لنگر بند ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ والوں کے لنگر کبھی بند نہیں ہو سکتے، اللہ والوں کے کچن کبھی بند نہیں ہو سکتے۔ آپ دیکھیں نا، ایک دور گزرا دہشت گردی کا ہمارے ملک پاکستان میں، حضور داتا صاحب کی مزار شریفہ پر بم بلاسٹ ہوا اور دیگر مزارات پہ بم بلاسٹ کیے گئے، وہ یہ سمجھتے تھے ڈر جائیں گے، یہ مزارات پہ آئیں گے نہیں، آنا ہی چھوڑ دیں گے، اور دیکھنے والی آنکھوں نے دیکھا، جتنی اموات ہوئی، لاشیں ہٹائی گئی، فرش دھویا گیا، اور پہلے سے زیادہ مسلمان داتا صاحب کی مزار پہ موجود۔ اچھا داتا صاحب کی مزار کا کمال کیا ہے، وہ اتنا پیسہ لگا دیا نا وہابیت میں، مزارات پہ جانا شرک بدعت حرام۔ اب آپ سب تقریباً بہت سارے لوگ داتا صاحب کی مزار پہ گئے ہوں، تو ہم اپنی چپلیں اور جوتے کہاں جمع کراتے، کاس بندہ بیٹھا ہوا 10 روپے 20 روپے آپ سے لیتا، وہ ٹھیکہ ہی 4 کروڑ روپے کا فروخت ہوتا ہے سال کا، 8-10 کروڑ تو کماتا ہوگا۔ اس کا مطلب ہے 8-10 کروڑ مسلمان بغیر کسی پمفلیٹ کے سال میں داتا صاحب کی مزار پہ حاضر ہوتا ہے۔ تو یہ سمجھے کہ یہ سارے معاملات ہوں گے اور یہ ڈر جائیں گے، لیکن اللہ والوں کے لنگر جس طرح پہلے جاری تھے آج بھی جاری۔ آپ دیکھیں کسی بھی اللہ کے ولی کے مزار پہ چلے جائیں، لنگر کرنے والے مسلمانوں کی تعداد ہے کہ ختم ہونے کے نام نہیں لے۔ اللہ اکبر۔ تو لوگوں نے کہا یار ہمارے کچن بند ہو سکتے ہیں، اللہ والوں کے لنگر بند نہیں ہو سکتے، کیا کریں؟ کہا سب چلتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر۔ اب کیا ہوا، اہل علم فرماتے سارے حضرت ابراہیم کے گھر آ گئے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ حضرت سارہ سلام اللہ علیہا نے منظر ملاحظہ فرمایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے عرض کرنے لگی میرے خاوند، میرے سرتاج، اتنے مہمان آئے اور اس لیے آئے کہ گندم ختم ہو گئی ہے، اب ان کی ہم خاطر توازن کیسے کریں، یہاں بھی گندم نہیں ہے، تو آپ ایسا کریں مصر میں جو آپ کا خلیل ہے نا دوست، کہ جب بھی آپ کو گندم منگانی ہوتی ہے آپ اس سے منگاتے، تو اپنے خوردام کو بلائیں، انہیں سواریاں دیں، انہیں بوئے دیں، ایک تحریر لکھ دیں پرچی پہ کہ میں اپنے غلاموں کو بھیجا ہے، میں نے جتنے بورے ہیں گندم سے لبا لب بھر دیے جائیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تجویز کو پسند فرمایا، اپنے خوردام بلائے، سواریاں دی، بورے دیے، ایک چٹھی بھی لکھ دی، جاؤ جا کر کہ میرا جو مصر میں خلیل ہے نا دوست ہے اسے دے دینا۔ یہ سواریاں دوڑاتے ہوئے پہنچے، اس نے جب پرچی دیکھی تو وہ کہنے لگا ابراہیم علیہ السلام کے لیے چاہیے تو میں دیتا، ان کی اہلیہ کے لیے چاہیے میں دیتا، گھر والوں کے لیے چاہیے میں دیتا، لیکن اتنی وافر مقدار میں گندم نہیں دے سکتا کیونکہ یہاں پر بھی قحط سالی ہے۔ اب گودام مایوس ہو گئے، یہ مایوس ہو کے لوٹنے لگے نا، کسی نے تجویز دے دی یار وہ خالی بورے لے کے جائیں گے، ادھر وہ انتظار کر رہے ہیں،
تو کیا حال ان کا ہو؟ ایسا کرتے ہیں بوروں میں ریتی بھر دیتے ہیں، بجری بھر دیتے ہیں، مٹی بھر دیتے ہیں، بردی بجری کی ریتی مٹی اور بوروں کے منہ سے لیے گئے۔ اب جب یہ لات کے وہاں پہنچے تو شام کا وقت ہو چکا تھا، اب علاقے والے خوش تھے، ہاں گندم آ گئی ہے اور صبح ہمیں تگڑا ناشتہ ملے گا۔ سب کے سب سو گئے۔ حضرت سارا صلاح اللہ علیہ صبح صبح بیدار، اور بیدار ہونے کے بعد جب مکان کے صحن میں آئی، دیکھا بورے رکھے ہوئے، خوش ہو گئے کہ میرے خاوند کے جو مصر کے خلیل ہے نا، انہوں نے گندم بھیج دی ہے۔ تو حضرت سارا آگے بڑھی، اور حضرت سارا نے جب ایک بورے کا منہ کھولا، اللہ تعالیٰ نے اس ریتی بجری مٹی کو نفیس گندم میں تبدیل فرما دیا۔ اور میں کہتا ہوں یہ حضرت سارا کے ہاتھوں کی برکت ہے۔ دیکھیں نا حضرت بابا فرید رحمت اللہ علیہ فقیرانہ لباس سے بے تن فرمائے ایک درخت کے نیچے بیٹھے، ایک سوداگر گزر رہا، سستانے کے لیے اسی درخت کے نیچے آ کے بیٹھا۔ بابا صاحب کو اس نے سلام بھی نہیں کیا، بابا صاحب نے سلام کیا اور مسکرا کے پوچھا تاجر سے تمہارے بوروں میں کیا ہے؟ اس نے کہا کہوں گا شکر ہے تو بابا جی مجھ سے کہیں چینی نہ مانگ لے۔ کہنے لگا بابا جی اس میں نمک ہے۔ حضور نے فرمایا اللہ کے بندوں میں سے بعض بندے ایسے جن کا تم لباس دیکھو نا ان سے گھن کھا، لیکن جانتے ہو اللہ کی بارگاہ میں ان کا کیا مقام ہے؟ وہ اگر کسی بات پہ قسم کھا بیٹھے نا، اللہ ان کی قسموں کو پورا فرماتا ہے۔ جیسے موسیٰ آدم فرمایا کرتے تھے نا، میں نے اپنے رب سے کہا جب تک میرا رب مجھے نہیں کھلائے گا میں نہیں کھاؤں گا، جب تک میرا رب مجھے نہیں پلائے گا میں نہیں پیوں گا۔ فرماتے وقت آ گیا کہ میرا رب مجھ سے کہتا عبدالقادر تجھے میری قسم ہے کھا تو میں کھاتا تھا، تجھے میری قسم ہے پی تو میں پیتا تھا۔ تو ایسے بندے کہ لباس دیکھو تو گن کھاؤ۔ فرمایا کیا ہے اس میں؟ تھی شکر، کہنے لگا نمک ہے۔ بابا صاحب کی زبان ناز سے نکلا چاہ تم کہتے ہو نمک ہے تو پھر نمک ہی ہوگا۔ تھوڑا سستانے کے بعد، فریش ہونے کے بعد اپنا تجارتی قافلہ لے کے بازار پہنچا، تاجر موجود تھے۔ کیا لے کے آئے؟ کہا اچھی بہترین خالص شکر لے کے آیا۔ کہا ذرا ایک بورے کا منہ تو کھولو۔ جب بورے کا منہ کھولا تاجروں نے چیک کیا تو وہ نمک، کہنے کم وقت ہم کو بیوقوف بناتا، لایا ہے نمک اور کہتا ہے کہ شکر لے کے آیا۔ اب اس تاجر نے جتنے بورے کھولے سب نمک۔ اب حیران ہو گیا، یہ کیا ہو گیا؟ سوچنے لگا کہ کیسے، میں نے تو اپنے ہاتھوں سے بورے میں شکر ڈالی اور بورے بھرے اور بوروں کے منہ سیے گئے، یہ نمک کیسے بن گئے؟ اب دماغ تو دوڑاتا رہا، ٹھیک نشانے پر پہنچ گیا کہ وہ عام آدمی نہیں تھے، وہ فقیرانہ لباس پہنے ہوئے، درویشانہ لباس پہنے ہوئے کوئی معمولی شخصیت نہیں، وہ اللہ کے ولی تھے۔ یہ مجھ سے کیا غلطی ہو گئی کہ ان کے سامنے میں نے کہہ دیا کہ اس میں تو نمک ہے؟ انہوں نے کہا تم کہتے ہو نمک ہے تو پھر نمک ہی ہوگا۔ دوبارہ بوروں کے منہ سیے، سواریوں پر لاد کے اسی مقام پہ پہنچا۔ اتفاق کی بات، حضور بابا فرید گنجے شکر رحمت اللہ لے اسی مقام پہ بیٹھے ہوئے، اب ادب کے ساتھ پہنچا، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اب جوتا پڑا، لوگوں کو قدر نہیں ہوتی، لوگوں کو قدر ہوتی ہے جوتا پڑنے کے بعد، اور ہم جو لوگ ہیں ہمیں قدر ہوتی ہے مرنے کے بعد۔ تو اگر آپ چاہیں کہ آپ کی قدر ہو، اس کے لیے مرنا ضروری ہے۔ دیکھیں آپ، میرے والد محترم کی ایک زندگی ہے کہ اسٹرگل، جب تک زندہ رہے لوگوں نے گالی دی، تکالیف پہنچائی، لیکن جب وصال ہوا خدا کی قسم کہاں سے لوگ آ گئے یہ ہمیں بھی پتا نہیں۔ کوئی کہتا ہے 20 لاکھ عوام، کوئی کہتا ہے 25 لاکھ عوام۔ ہم نے کہا یار ہم کو کسی سے مقابلہ کرنا نہیں، ٹھیک ہے جتنے لوگ آئے اور کیسے آئے اور کیسے چلے گئے، سب کے سب لوگ حیران۔ اتنا بڑا کراچی میں جنازہ کبھی کسی کا نہیں ہو، بلکہ ہندوستان کے علماء نے فون کر کے کہا شاہ صاحب ہندوستان میں بھی اتنا بڑا جنازہ کسی عالم دین کا نہیں ہو۔ اللہ اکبر، تو مرنا ضروری ہے، مرتے ہیں تو ہمارے یہاں قدر ہوتی ہے،
اور جب تک زندہ رہتے ہیں ہمارے معاشرے میں اس بندے کی قدر نہیں ہوتی. تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں لوگوں, زندگی میں قدر کر لو, زندگی میں قدر کر. میں نے اپنے والد محترم کی موجودگی میں, میں اپنے نانا حضور پہ تقریر کر رہا تھا سیرت پر عرس میں, تو اس وقت میری زبان سے یہ جملہ نکلا تھا, ہم اہل سنت و جماعت زندگی میں اپنے علماء پر ایک پیسہ نہیں لگا اور مرنے کے بعد 4 کروڑ کا مزار بنا دیتے ہیں, کیونکہ ہمارا گندا پانی شروع ہو جاتا ہے نا پھر وہاں. اگر زندگی میں پیسہ لگا دو یہ عالم دین کتنا تمہیں دین کا کام کر کے دے گا تم سوچ نہیں سکتے. تو ہماری یہاں پر یہ غلطیاں ہیں. اور پھر کل بھی ہماری ساتھیوں سے گفتگو ہو رہی تھی, آپ دیکھیں ایک قاری کتنی محنت کے بعد قاری بنتا, 2-2.5 سال ایک کورس کرتا, خاکاں سے نکلے گا, خاکاں سے نکلے گا, وہ تلاوت کرتا ہے قرآن. کتنے لوگ ہم میں سے سبحان اللہ کہتے, کوئی نہیں. ایک عالم دین حضور کی حدیث سے بیان کرتا, قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بیان کرتا, زبان تو اس کی ہے لیکن کلام تو رسول اللہ کا ہے. ایک عالم دین قرآن کی آیت تلاوت کر رہا لیکن لوگوں کی زبان سے سبحان اللہ نہیں نکل رہا. اور وہی مائک جب ناتواں پکڑتا ہے اور کسی شعر پہ جا کے سانس روکتا ہے, تیرے قدموں میں جو ہیں, اب ہماری اور کہتی ہے سبحان اللہ. بھائی سانس روکنے پہ سبحان اللہ ہی کہنا ہے, بھائی یوگا کرنے والے کے سامنے بیٹھ, یہ سوئمنگ پول کرنے والے کے سامنے بیٹھ جا, ویسے ہی سوئمنگ پول سے نکلے کہو سبحان اللہ. تو قوم کس طرف جا رہی ہے, کس تباہی اور بربادی کی طرف جا رہی ہے کہ علماء کی قدر معاشرے میں سے ختم ہوتی جا رہی ہے, علماء کو زندہ اور رسوائی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور سب لوگ خاموش زبانیں بند کر کے تماشا دیکھ رہے ہیں. یاد رکھو وقت آئے گا اور میری نگاہیں دیکھ رہی ہیں, اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے کہ مسجدیں تو ہماری ہوں گی, نماز پڑھانے والے ہمارے مخالفین ہوں گے, مدرسے ہمارے ہوں گے, نماز پڑھانے والے ہمارے مخالفین ہوں گے. آج یہ جتنے علماء زندہ ہیں اس زندگی میں ان کی قدر کر لو, جو کچھ سیکھنا ہے ان سے حاصل کر لو, ورنہ بعد میں یاد رکھو کہ بہت بہت مشکل ہو جائے گی. اللہ اکبر. حضرت بابا فرید رحمت اللہ تعالی کو سلام کیا اور بیٹھ گیا ہے. بابا صاحب مسکرائے, فرمانے لگے تاجر سے بتاؤ ان بوروں میں کیا ہے؟ کہنے لگا حضور اس میں شکر ہے, چینی ہے. فرمایا اچھا تم کہتے ہو شکر ہے تو پھر شکر ہی ہوگی. اب یہ سننا تھا دوڑا اور جیسے ہی بورے کا منہ کھولا اللہ نے نمک کو شکر میں تبدیل کر دیا. میرا رب تو ہر چیز پر قادر ہے. تو حضرت سارا سلام اللہ علیہ نے جب بورے کا منہ کھولا اللہ تعالیٰ نے اس ریتی بجری مٹی کو نفیس گندم میں تبدیل فرما دیا. جتنے بورے کھولے سب گندم. حضرت سارا نے قواتی بلا لی, گندم پیسی گئی, روٹیاں پکنا شروع ہو گئی. اب دیکھیں مفسرین نے جو لکھا وہ خوب لکھا, مفسرین کرام فرماتے پراٹھے پکنا شروع ہو. یہ شیرمال جو ہم کھاتے ہیں نا, یہ شیرمال حضرت ابراہیم کے دور میں بھی موجود, شیرمال پکنا شروع ہو گئے. اب پراٹھوں کی اپنی خوشبو ہوتی ہے, شیرمال کی اپنی خوشبو ہوتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نیند سے بیدار ہوئے, باہر تشریف لائے, اپنی اہلیہ کو دیکھا مصروف ہیں, روٹیاں پکا رہی ہیں, پراٹھے پک رہے, شیرمال پک رہے. اب دیکھیے اللہ والوں کا تعلق اللہ سے کتنا مضبوط ہوتا ہے. اس لیے تو حضور نے فرمایا کہ سونے سے ہم انبیاء و مرسلین کا وضو نہیں ٹوٹتا. ہم اگر سو جائیں ہمارا وضو ٹوٹ جائے گا, لیکن انبیاء و مرسلین کا وضو نہیں ٹوٹتا. حضور نے فرمایا ہماری آنکھیں سوتی ہیں ہمارے دل بیدار رہتے ہیں. اللہ اکبر. حضرت ابراہیم آئے, دیکھا اہلیہ مصروف ہے, بہت خوش ہوئے, فرمانے لگے سارا یہ گندم کہاں سے آ گئی؟ عرض کی حضور وہ جو مصر میں آپ کا خلیل ہے نا, گہرا دوست ہے نا, وہاں سے گندم آئی ہے. فرمایا سارا غلط, مصر کے خلیل کے پاس سے نہیں آئی, میرے عرش کے قلیل رب جلیل کے یہاں سے آئی ہے. اللہ اکبر. اللہ کو ابراہیم کے الفاظ اتنے پسند آئے, فرمایا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, اور اللہ نے ابراہیم کو اپنا خلیل بنا لیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ. اچھا تھک گئے ہو تو مجھے بتا دیں. نہیں, مولوی بیٹھ گئے تو پھر بیٹھ ہی گیا. تو میں تو اس ذہن کا آدمی ہوں, طوفان منہ لانے سے یہاں کو کیا فائدہ, دو آنسو ہی بہت ہیں اگر ایسا کرے.
اللہ اکبر. اب سارے کے سارے گندم پک گئی صاحب, گندم آ گئی, روٹیاں اور سب. تو مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ پیدائش سے پہلے ہی اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنایا, اظہار اس کا خاص موقع پر کیا گیا. تو یہ واقعہ میں نے آپ کی خدمت میں بیان کیا. اچھا, جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ ابراہیم کو میں نے اپنا دوست بنا لیا ہے, قلیل بنا لیا ہے, تو اسرائیل نے عرض کی, حضرت اسرائیل نے, مولا یہ خوشخبری دے آؤ ابراہیم کو کہ تم نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا لیا. رب نے فرمایا دے آؤ. اللہ اکبر, حضرت ملک الموت آئے اور کہنے لگے ابراہیم تمہیں پتا اللہ نے تمہیں اپنا خلیل بنا لیا, دوست بنا لیا. اللہ اکبر, حضرت ابراہیم علیہ السلام اس خوشخبری پر بہت خوش ہوئے. اچھا, اب روح قبض کرنا کس کا کام؟ ملک الموت کا, حضرت اسرائیل کا. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی موت کا وقت آیا. میں صوفیہ کی دنیا میں آپ کو لے جاتا ہوں. اللہ اکبر, حضرت اسرائیل آ گئے. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کس لیے آیا؟ کہا آپ کو موت دینے. کہا اسرائیل تم ہی تھے نا جو یہ خوشخبری لائے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنا دوست بنا لیا ہے. جی ہاں میں تھا, جی ہاں حضور میں تھا. اب دیکھیں صوفیہ کی دنیا میں لے کے چل, تو میری طرف دھیان دینا. حضرت ابراہیم نے کہا اللہ سے جا کے کہو کیا کبھی دوست بھی دوست کو مارتا ہے؟ اللہ سے جا کے کہو کیا کبھی دوست بھی دوست کو مارتا ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں پہنچے اسرائیل, اللہ تعالیٰ تو جانتا سب کچھ ہے. فرمایا کیا ہوا اسرائیل؟ کہا مولا تیرے خلیل ابراہیم کہتے ہیں, تو نے تو ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا نا, دوست کہہ رہا دوست, تو کیا کبھی دوست بھی دوست کو مارتا ہے؟ رب نے جو الفاظ ارشاد فرمائے بڑے شاندار. سوچنا, لائٹ بند کر کے جب بستر پہ لیٹو نا, اندھیرے میں سوچنا, اللہ تعالی نے فرمایا جا کے میرے ابراہیم سے کہو, خلیل سے کہو, جب کبھی دوست دوست کو بلاتا ہے تو دوست آنے سے منع کرتا ہے؟ سب کہو سبحان اللہ. یہ ہم کو سکھانا پڑتا ہے. جیسے کراچی میں آتے نا کوئیوں کے قطرے پلانے, تو ماں لے کے آتی ہے بچے کو, اب وہ کہتے ہیں اس کا منہ کھلا, ماں کہتے ہیں ہاں کرو. تو ہمارے یہاں بھی اب سننا, سبحان اللہ کہو پھر سبحان اللہ. وہ سو سال سے علماء سمجھاتے آ رہے سبحان اللہ کہو, پھر بھی ہماری زبان سے سبحان اللہ نکلتا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ بس ہم پہ رحم فرمائے. اللہ اکبر, جا کے ابراہیم سے کہو کیا کبھی دوست بھی, جب کبھی دوست دوست کو بلائے تو دوست آنے سے منع کرتا. اب جب حضرت ابراہیم کے سامنے اسرائیل نے یہ بات کی, ابراہیم نے کہا میں تو سب کچھ لے جا, اب تو سب کچھ لے جا. اللہ اکبر, اللہ کے کریم کا کیا مقام, اللہ کے خلیل کا کیا مقام, میں نے آپ کو بتایا. اور ہم سنیوں کی گفتگو مکمل ہی نہیں ہوتی جب تک بتائے نہ کہ اللہ کے حبیب کا کیا ہوتا ہے. یہ تو ہماری معلومات کی حد ہے. حضور نے فرمایا ابو بکر میری حقیقت کو سوائے میرے رب کے کوئی اور نہیں جانتا. اللہ اکبر, اب میں مفہوم پیش کرتا ہوں. ساری لمبی باتوں کا مختصر الفاظ میں خلاصہ پیش کرتا ہوں. حضور علیہ السلام اس دنیا سے پردہ فرمانے والے ہیں. حجرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں موجود ہیں. سران سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہے. دروازے کے باہر آواز بلند ہوئی. حضرت فاطمہ نے کہا جا کے کہو ابھی ابھی حضور کی آنکھیں لگی, یعنی ابھی حضور سوئے. تھوڑی دیر بعد آواز بلند ہوئی اور آواز ایسی کہ حجرے میں جتنے تھے سب پر خوف کی کیفیت طاری ہو گئی. اب حضور علیہ السلام نے اپنی مبارک آنکھیں کھولی, فرمایا فاطمہ جانتی ہو دروازے کے باہر کون ہے؟ عرض کی بابا جان نہیں جانتی. فرمایا ملک الموت ہے, جب چاہے جس کے گھر میں چاہے بغیر اجازت کے جا سکتا ہے. اے فاطمہ, یہ تیرے بابا محمد عربی کا اعزاز ہے, جب تک میں مصطفیٰ اجازت دوں گا نہیں ملک الموت میرے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر. تو دوستوں بہرحال یاد رکھو ہم سب نے مرنا ہے, اس دنیا سے جانا ہے. جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ سب لکھا جا رہا ہے. یہ ساری نعمتیں کسی نہ کسی مقصد کے لیے ہمیں دی گئی. ہماری آنکھیں, ہمارے ہاتھ,
یہ ساری چیزیں صحیح طریقے سے اس کا استعمال کروں، جہاں استعمال کرنے کا حکم دیا گیا وہیں پہ استعمال کی جائے، اور جہاں استعمال کرنے سے منع کیا گیا اس سے بچا جائے، موت کی تیاری ہر حال کی جائے۔ میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اس دنیا سے جاؤ تو کیسے جاؤ، رہنمائی کرتے ہوئے کہتے ہیں واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی بنے۔ فرماتے حضور سے تعلق تمہارا اتنا مضبوط ہو کہ جب مرو نا تو مسلک اہل سنت والجماعت پہ مرو۔ واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے، یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کہ یہ فاجر گیا، دیکھنے والے یہ نہیں کہ مر گیا، اچھا ہوا یار جان چھوٹ گئی۔ فرماتے تھے واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے، یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کہ یہ فاجر گیا، عرش پہ دھومے مچے کے مومن صالح ملا، عرش والے خوش ہو جائے عاشق رسول آیا، حضور سے محبت کرنے والا آیا۔ فرماتے عرش پہ دھومے مچے کے مومن صالح ملا، فرض سے ماتم اٹھے کہ طیب و طاہر گیا۔ اللہ تعالیٰ ایسی زندگی ہمیں عطا فرمائے، ایسی موت ہمیں عطا فرمائے۔ حضرت اللہ مولانا مختار نعیمی صاحب، پہلی بار ہماری آج ملاقات ہوئی ہے، امریکہ کے سفر میں نام سنتا تھا بہت اور کبھی ملاقات نہیں ہوئی تھی، لیکن الحمدللہ آج پہلی بار ملاقات ہوئی۔ اور پھر حضرت نے موبائل پہ فوٹو بھی دکھایا کہ میرے والد محترم جلوس میں موجود ہیں اور حضرت بھی والد محترم کے ساتھ ہے۔ الحمدللہ جانا تو سب نے ہے، لیکن دین کی خدمت کر کے وہ دنیا سے چلے گئے، اور بہت زیادہ کام انہوں نے مسلک حق اہل سنت و جماعت کا کیا، اور ان کے وصال کے بعد یہ ساری ذمہ داری اب ہمارے کندھوں پر ہے۔ وہ جب ادھر آتے تھے تو ان کو ایک ڈھارس سی تھی کہ چلو وہاں میرا بیٹا ہے اور کام جاری رہے گا، لیکن اب یہاں پر ہیں تو میرے تو بچے ابھی چھوٹے ہیں، اور دعا کریں کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ انہیں بھی آگے دیتا ہے، اور یہ سلسلہ جو ہمارا خاندانی کام ہے یہ سلسلہ جاری و ساری رہے۔ تو بس آپ دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ لالچ سے محفوظ فرمائیں، اللہ تعالیٰ پیسوں کی چمک سے محفوظ فرمائیں۔ اور ہم کو ایک سوچ دی گئی کہ کام دین کا اخلاص و للہیت کے ساتھ کرنا، یہ مزہ جب ہے کہ سرکار محشر میں کہہ دے وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا، بس یہی ہماری کامیابی ہوگی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ بہرحال میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ تمام حضرات یہاں پر آئے اور میرے معروضات آپ نے سماعت فرمائے۔ سبحانی حضرت حضور سبحانی صاحب بھی یہاں تشریف لائے، میرے والد محترم کے دوستوں میں سے ہیں۔ غلام محمد صاحب جھانگڑا میرے والد محترم کے دوستوں میں سے ہیں، اور بھی یہاں بزرگ موجود ہیں جو میرے والد محترم کے دوستوں میں سے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی دین متین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری مسجد کراچی میں ایک بہت بڑی مسجد ہے اور وہ 48 پہ بنی تھی، اب 2019 شروع ہو چکا ہے، تو ضرورت تھی کہ اس کو اثر نو تعمیر کیا جائے، میرے والد محترم کی خواہش رہی، لیکن وہ بڑے گنجان آباد بڑا بازار ہے اور بڑا مشکل ہوتا ہے وہاں پر پہنچنا، تو وہ سوچتے تھے کہ ڈیمولش کیسے ہوگی اور ملبہ کیسے اٹھے گا۔ الحمدللہ اس فقیر نے وہ سارا کام کر دیا، الحمدللہ اب بڑی عالیشان مسجد وہاں پر بننے کے لیے جاری ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ تو اسی پر ہماری محنت جاری و ساری ہے۔ بس آپ سے کہوں گا دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی اللہ کو پیارا کر تعمیر ہو جائے، اور ہماری نسلیں پہ اس مسجد میں اللہ کا ذکر و اذکار کرے، اور یہ سلسلہ جاری و ساری رہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔